غیر ملک افراد اور کمپنیز کی پاکستان میں جائیداد خریداری کی پالیسی کے معاملے پر وزارت داخلہ کے حکم پر حکومت پنجاب نے ابتدائی تجاویز کی رپورٹ مرتب کر لی ہے۔ وزارت داخلہ کی جانب سے پنجاب حکومت کو 15 فروری تک تجاویز کی مکمل تفصیلات فراہم کرنے کی ہدایت کی گئی ہے۔ مذکورہ پالیسی میں سندھ، بلوچستان، خیبر پختونخوا اور وزارت خارجہ سے بھی تجاویز طلب کی گئے ہیں۔ پنجاب حکومت کی تجاویز کے مطابق غیر ملکی افراد کو جائیداد صرف لیز پر دی جائے گی۔ لیز پر دی جانے والی جائیداد پر غیر ملکی افراد کو مالکانہ حقوق نہ دیے جائیں۔ پنجاب حکومت کی جانب سے غیر ملکیوں کو انڈسٹریل، سوشل اور زرعی اراضی کی لیز کے لیے الگ الگ دورانیہ مقرر کرنے کی بھی تجویز دی گئی اور اس حوالے